अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम डॉक्टर असद महमूद है। पाकिस्तान के पास कितने एटमी हथियार हैं? क्या आप जानते हैं पाकिस्तान कितना ताकतवर मुल्क है? पाकिस्तान की खतरनाक तरीन मिसाइल टेक्नोलॉजी उसे कैसे एक मजबूत मुल्क बनाती है, और पाकिस्तान आर्मी दुनिया की मजबूत तरीन आर्मी में शुमार होती है। लेकिन इससे भी ज़्यादा इसके हथियार हैं। पाकिस्तान के पास अल खालिद टैंक, अल फतह रॉकेट जैसे हथियार भी शामिल हैं, लेकिन इसके शाहीन 3 मिसाइल का मुकाबला कोई भी नहीं कर सकता। जी हाँ, वही शाहीन 3 मिसाइल जो ईरान पाकिस्तान से खरीदना चाहता है। ये वो मिसाइल है जिसकी दूर तक मार करने की सलाहियत ने दुनिया की बड़ी बड़ी ताकतों को हैरान और परेशान कर दिया था। ईरान इसराइल की बढ़ती कशीदगी की वजह से ईरान अपना डिफेंस सिस्टम मजबूत बना रहा है। हाल ही में रशिया ने ईरान को MiG-41 तैयारे भी दिए हैं। लेकिन सवाल यह है, क्या पाकिस्तान ईरान को शाहीन 3 मिसाइल दे देगा? अगर दे देगा तो इससे खिते में क्या असरात मुरतब होंगे, और पाकिस्तान के इस किस्म पर आलमी मंजरनामा पर क्या इम्पैक्ट पड़ेगा? आज की वीडियो बहुत दिलचस्प होने वाली है, इसलिए वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। नादरीन, शाहीन 3 मिसाइल जो है ना, दरअसल पाकिस्तान के बैलिस्टिक मिसाइलों के सिलसिले का एक इंतहाई जदीद और ताकतवर तरीन वेपन है, जिसकी रेंज 2750 किलोमीटर है। और इस मिसाइल की रेंज इतनी ज़्यादा है कि इससे पूरे खिते का कोई भी हिस्सा आसानी से टारगेट किया जा सकता है, चाहे वो इजराइल हो, भारत हो या कोई और मुल्क। और इस मिसाइल की एक और खसूसियत इसका जदीद गाइडेंस सिस्टम है, जिसके ज़रिए वो अपने टारगेट को इंतहाई एक्यूरेसी के साथ टारगेट कर सकता है। यानी इसका टारगेट कभी ख़ता नहीं होता, चाहे टारगेट कितना ही दूर और कितना ही सेफ क्यों ना हो, महफूज क्यों ना हो, याद रखिए। इसके अलावा इस मिसाइल की ख़ास बात यह है कि यह अपनी तेज़ रफ्तारी की वजह से दुश्मन की रडार पर आसानी से नज़र नहीं आता, और दुश्मन के मिसाइल सिस्टम से बचने में भी इसको मदद देता है। शाहीन 3 मिसाइल ना सिर्फ रवायती बल्कि अपने एटमी वॉर हेड के साथ भी लॉन्च किया जा सकता है। इसकी यही सलाहियत इसे एक स्ट्रेटेजिक वेपन बनाती है, जो किसी भी खतरनाक सूरत हाल में दुश्मन के लिए बहुत बड़ी डिजास्टर का बाइस बन सकती है। नादरीन, अब आप सोचिए, अगर ये मिसाइल ईरान के हाथ में आता है तो क्या हो सकता है? ईरान जो इजराइल के साथ कशीदगी में मुब्तला है और अपने दिफा में किसी भी किस्म के हथियारों के इस्तेमाल से पीछे नहीं हटता, अगर उसे शाहीन 3 जैसे बैलिस्टिक मिसाइल की ताकत मिल जाए तो क्या होगा? एक लम्हे के लिए सोचिए कि मशरिक़ वुस्ता में ताकत का तवाज़ुन किस कदर बदल सकता है। इस मिसाइल की मदद से ईरान के पास यह सलाहियत होगी कि वो इजराइल जैसे मुल्क पर टारगेट कर सके, हमला कर सके, और किसी भी खतरे को निहायत कम वक्त में उसका जवाब भी दे सके। यही वो बात है जिससे ना सिर्फ इजराइल बल्कि पूरी दुनिया की ताकतें परेशान हो सकती हैं। दोस्तों, ये मिसाइल सिर्फ एक वेपन नहीं है, बल्कि एक मैसेज है। एक मैसेज कि पाकिस्तान खित्ते में एक बहुत बड़ी अस्करी कुव्वत है और उसके दिफाई सलाहियतें किसी भी चैलेंज का सामना करने के लिए तैयार हैं। पाकिस्तान की अस्करी तहकीक और तरक्की ने शाहीन 3 जैसे मिसाइल तैयार करके ये साबित कर दिया है कि हमारी दिफाई पोजीशन ना सिर्फ स्टेबल है बल्कि अपने दोस्त ममालिक को भी महफूज कर सकते हैं। और ईरान के लिए ये मिसाइल एक गेम चेंजर साबित हो सकता है, क्योंकि इसके पास ऐसी रेंज और तबाही की ताकतवर हथियार अभी तक मौजूद नहीं है। अगर ईरान को यह मिसाइल मिलता है तो वो इजराइल के साथ अपने खित्ते में एक बिल्कुल नई कुव्वत के साथ खड़ा हो सकता है, और मशरिक़ वुस्ता की सूरत हाल एक नई जंग के दहाने पर पहुंच सकती है। लेकिन सवाल ये पैदा होता है, क्या पाकिस्तान को ईरान को यह मिसाइल देना चाहिए, और क्या ईरान को वाकई इसकी ज़रूरत है? तो नादरीन, याद रखिए, पाकिस्तान एक रिस्पॉन्सिबल एटमी पावर है और आलमी सतह पर इसकी हैसियत एक पुरअमन मुल्क की सी है। पाकिस्तान हमेशा से अपने हमसाय ममालिक के साथ अमन और ताउन की पॉलिसी पर अमल पैरा है, और ईरान के साथ भी पाकिस्तान के ताल्लुकात हमेशा से दोस्ताना रहे, और दोनों ममालिक में कई मुश्तरका मफादात भी हैं, और ख़ास तौर पर इस्लामी दुनिया में उनका किरदार और जोग्राफियाई करीबी ताल्लुक। लेकिन पाकिस्तान के लिए ये फैसला बहुत ही पेचीदा है। अगर पाकिस्तान ईरान को शाहीन 3 जैसा बैलिस्टिक मिसाइल दे देता है तो इसके बहुत से बैनुल-अक़वामी असरात मुरतब हो सकते हैं। अमेरिका, सऊदी अरब और दीगर आलमी ताकतें इस बात पर खामोश बिल्कुल नहीं बैठेंगी। अमेरिका और सऊदी अरब जैसे ममालिक के साथ पाकिस्तान के ताल्लुकात भी हैं जो इस फैसले को मज़ीद पेचीदा बना देते हैं, और इस किस्म के फैसले से पाकिस्तान के लिए आलमी सतह पर मुश्किलात भी बढ़ सकती हैं और मुख्तलिफ ममालिक का रद्द-ए-अमल भी बहुत सख्त हो सकता है। लिहाजा इस बात का
امکان بہت کم ہے کہ پاکستان اس قسم کا فیصلہ کرے گا۔ پاکستان کو اپنی قومی سلامتی، عالمی سیاست اور بین الاقوامی معاہدے اس قسم کے ہتھیاروں کو منتقلی کو محدود کر دیتے ہیں۔ اس کے علاوہ پاکستان کسی بھی ایسے اقدام سے بچنا چاہے گا جس سے خطے میں کسی نئی جنگ کے جو امکانات بڑھ جائیں۔ پاکستان کا دفاعی موقف ہمیشہ متوازن اور رسپانسبل رہا ہے۔ پاکستان اپنے دوست ممالک کے ساتھ تعاون ضرور کرتا ہے، لیکن اپنی قومی مفادات اور عالمی ذمہ داریوں کو کبھی نظر انداز نہیں کرتا۔ اس لیے ایران کو شاہین 3 میزائل دینا فی الحال ممکن نظر نہیں آتا۔ دوستو، اگر ہم پاکستان کی آرمی یعنی زمینی فوج کی بات کریں، پیدل فوج کی، تو اس کے پاس ٹینکوں کی ٹوٹل تعداد 3742 ہے۔ ان میں سے ایک بڑی تعداد پاکستان اور چائنا کے تعاون سے بنائی گئی الخالد اور الزرار کے دیگر ٹینکس ہیں۔ فوجیوں کو ایک جگہ سے دوسری جگہ پر منتقل کرنے کے لیے زمینی گاڑیاں جو کہ بلٹ پروف اور آرمڈ گاڑیاں کہلاتی ہیں۔ اگر ہم توپ خانے کی بات کریں تو ان کی تعداد جو ہے، زمینی گاڑیاں جو بلٹ پروف ہیں اور آرمڈ گاڑیاں ہیں، ان کی تعداد پاکستان کے پاس 77,770 ہے، اس سے بھی زائد ہے۔ اور اگر ہم توپ خانے کے آرٹلری کی بات کریں تو توپ خانے میں 2 طرح کی توپیں استعمال کی جاتی ہیں۔ ایک توپ کو سیلف پروپیلڈ آرٹلری کہا جاتا ہے یا ہاؤٹرز بھی کہا جاتا ہے، اور یہ بڑی گاڑیوں پر نصب انسٹال کی جاتی ہیں اور تیزی سے ایک جگہ سے دوسری جگہ ان کو کیری کرنا بڑا آسان منتقل کیا جا سکتا ہے۔ دوسری قسم کی توپ جو ہے اس کو ٹوڈ ہاؤٹرز کہا جاتا ہے۔ یہ ایک جگہ پر فکس ہوتی ہیں اور اسے ایک جگہ سے دوسری جگہ پر منتقل کرنے میں اٹ ٹیکس اے لانگ، کافی ٹائم لگتا ہے۔ پاکستان کے پاس سیلف پروپیلڈ آرٹلری ہاؤٹرز کی تعداد 1225 سے بھی زائد ہے، جبکہ دیگر کی تعداد 3345 ہے۔ اس کے علاوہ حال ہی میں پاکستان نے اپنے الفتح راکٹ سسٹم کی رینج 300 سے بڑھا کر 400 کلومیٹر تک کرنے میں کامیابی حاصل کر لی ہے، اور یہ کامیاب تجربہ ابھی کچھ دن پہلے ہی کر دیا گیا تھا۔ پاکستان کے پاس موجود ملٹیپل راکٹ لانچنگ سسٹم الفتح کی سب سے خاص بات پتہ ہے کیا ہے؟ اس کی بہت زیادہ رینج ہے، جو کہ 400 کلومیٹر ہے، اور جبکہ دوسری سب سے بڑی خاص بات اس کی ایکوریسی ہے۔ عام طور پر یہ راکٹس زیادہ ایکوریسی کے ساتھ نشانے پر نہیں لگتے، لیکن پاکستان اس معاملے میں خاصی کامیابی اس نے حاصل کر لی ہے، اور پاکستان کے راکٹس کی جو ایکوریسی ہے وہ صرف 1 میٹر تک رہ گئی ہے۔ یعنی اب پاکستانی راکٹس نہایت درستگی ایکوریسی کے ساتھ ٹارگٹ کو ہٹ کر سکتے ہیں۔ 1 میٹر کی بات کر رہا ہوں، کلومیٹر کی نہیں۔ اب اگر ہم پاکستان کی سمندری طاقت یعنی نیول فورسز کی بات کریں تو اس میں پاکستان دیگر ممالک کے مقابلے میں کافی پیچھے ہیں۔ پاکستان کے پاس ٹوٹل بحری جہاز یا چھوٹی کشتیاں ملا کر 114 جنگی جہاز یا کشتیاں ہیں۔ پاکستان کے پاس کوئی ایئر کرافٹ کیریئر بحری جہاز نہیں ہے، جبکہ انڈیا کے پاس 2 ایئر کرافٹ کیریئرز موجود ہیں۔ اس طرح سے پاکستان کے پاس کوئی بھی ہیلی کاپٹر کیریئر بحریہ جہاز نہیں ہے۔ اگر ہم آبدوزوں کی بات کریں تو پاکستان کے پاس تقریباً 12 آبدوزیں ہیں، ان میں سے 3 آبدوزیں تو حال ہی میں ترکی اور چائنا کے تعاون سے پاکستان میں بنائی گئی ہیں، جبکہ 3 آبدوزیں کافی خستہ حالت، بوسیدہ اور پرانی ہو چکی ہیں، جنہیں اگسٹا کلاس فرینچ سب میرین کا نام دیا گیا ہے۔ ان تینوں آبدوزوں کو جلد ہی نئی آبدوزوں کے ساتھ تبدیل کرنے کا کام شروع ہو چکا ہے۔ پاکستان اب تیزی سے اپنے سمندری طاقت کو بڑھانے کے لیے کافی حد تک سیریس ہو چکا ہے۔ ناظرین، پاکستان چائنا کے ساتھ مل کر نئی اور بڑی آبدوزوں کی تیاری پر دے آر ورکنگ آن اٹ، اور چائنا کے ساتھ بھی پاکستان کچھ نئے ڈسٹرائڈ بحری جہازوں پر بھی کام کر رہا ہے، اور امید کی جا سکتی ہے کہ آنے والے سالوں میں اور 10 سالوں میں وثوق سے کہہ سکتا ہوں کہ پاکستان کی سمندری طاقت میں کافی زیادہ اضافہ ہو چکا ہوگا۔ ناظرین، یہ تھی پاکستان کی فوجی طاقت کے بارے میں مکمل تفصیل۔ کیا آپ پاکستان کے بارے میں یہ معلومات پہلے سے جانتے تھے؟ اگر نہیں تو اسے زیادہ سے زیادہ شیئر کی تاکہ وطن عظیم کے بارے میں قیمتی معلومات ہر پاکستانی جان سکے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔ ایک انفارمیشن آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتا ہوں کہ جو گلگت بلتستان کے لوگ ہیں نا، ان کی ایوریج عمر 90 سال سے بھی زیادہ ہوتی ہے۔ یو نو وائی؟ کیونکہ یہ لوگ شلاجیت استعمال کرتے ہیں۔ شلاجیت کے اندر 85 منرلز ہوتے ہیں۔ اگر آپ چیزوں کو جلدی بھول جاتے ہیں، آپ مردانہ کمزوری محسوس کرتے ہیں اور اولاد جیسی نعمت سے محروم ہیں، آپ کے سپرم کاؤنٹ کم ہے، ٹیسٹوسٹیرون ہارمون امبیلنس ہیں، آپ سدا بہار جوان نظر آنا چاہتے ہیں، خون کی کمی کو دور کرنا چاہتے ہیں، ہڈیوں جوڑوں کے دردوں سے نجات حاصل کرنا چاہتے ہیں، موٹاپا کم کرنا چاہتے ہیں، تو شلاجیت ضرور استعمال کریں۔ ایک بات دماغ کی کھڑکیوں کو کھول کے سننی ہے، ہمیشہ یاد رکھنی ہے، ہمیشہ آرگینک اور قدرتی چیزوں کا استعمال کریں، اور کیمیکل والے فوڈ سپلیمنٹ خدارا آپ نے استعمال نہیں کرنے۔ اگر آپ شلاجیت کو آرڈر کرنا چاہتے ہیں تو نیچے دیے گئے نمبر پر رابطہ کریں۔ 3 باتوں کا آپ نے خیال رکھنا ہے، کوئی بھی نہیں بتائے گا آپ کو۔ حاملہ خواتین،
ہائی بلڈ پریشر میں مبتلا افراد اور 15 سے جو 20 سال کی نوجوان نسل ہے جو غیر شادی شدہ ہے ایوی سیکشول پاور کو بوسٹ کرنا چاہتی ہے تو ڈاکٹر کی ایڈوائس کے بغیر شرجیت استعمال نہ کریں. باقی سارے لوگ بے دڑک گرمیوں اور سردیوں میں استعمال کر سکتے ہیں. بہت شکریہ.